کہنے والے تو کہہ گئے لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے حسین قادری شہید رحمت اللہ علیہ ہم بھی سنا کرتے تھے اور لوگ بولا کرتے تھے کہ غازی بل ممتاز حسین قادری قاتل ہے، دہشت گرد ہے، انہوں نے قانون کو اپنے ہاتھ میں لیا ہے۔ لیکن یاد رکھنا سرکار کی حدیث مبارکہ انما الاعمال بالخواتیم، اعمال کا دار و مدار خاتمے پہ ہوتا ہے، اعمال کا جو دار و مدار ہے وہ انجام پہ ہوتا ہے۔ دوران زندگی اعمال کے معنی کمی بیشی ہوتی رہتی ہے، لیکن اس کا پتہ انجام پہ ہوتا ہے۔ آپ کے سامنے میں چند مثالیں رکھنا چاہتا ہوں۔ کہنے والے تو کہہ گئے لیکن اللہ تبارک و تعالی نے حضور کی نسبت کا صدقہ راضی کو وہ عزت عطا فرمائی ہے جو کائنات کے اندر ایک علم کی حیثیت رکھتی ہے، کہ جو تعارف کی محتاج ہے۔ اس سے قبل کون جانتا تھا غازی صاحب؟ ہو سکتا ہے اس کے خاندان والے محلے والے ہی جانتے ہوں، لیکن میرے پاک نبی کی عزت اور نبوس پہ جب جان کا نذرانہ پیش کیا، اب بچہ بچہ غازی ممتاز کو جانتا۔ یہ ساری برکتیں، یہ سارا ماحول، یہ نبی پاک کی نبوس کا صدقہ ہے۔ عرض کرنے کا مقصد کہ اعمال کا دار و مدار انجام پہ ہوتا ہے۔ اب کہنے والے غازی صاحب کے حوالے سے بڑا کچھ کہتے رہے، لیکن جب غازی صاحب کا جنازہ اٹھانا پھر پتا چلا کہ جو باغی یا قاتل ہوتا ہے اس کی ایسے شان سے جنازے نہیں اٹھا کرتے۔ جو لوگ اس وقت جنازے میں موجود تھے یقیناً وہ سمجھتے ہیں اور انہوں نے دیکھا بھی سارا کچھ ہے۔ تاریخ کے اندر اور بھی بڑے بڑے جنازے ہوئے جنہوں نے میرے پاک نبی کے نبوس پہ پارا دیا، جنہوں نے حضور کی غلامی کا حق ادا کیا، جس طرح کے تاریخ کے اندر 110